یہاں پر ایک بات عرض کرتا چلوں کہ ایک مفکر کا قول ہے کہ عورت گھر کی زینت ہوتی ہے مگر عورت کا کوئی گھر نہیں ہے. عورت گھر کی زینت ہوتی ہے مگر عورت کا کوئی گھر نہیں ہے, اس لیے کہ بچپن ماں باپ کا گھر, جوانی شوہر کا گھر, بڑھاپا بچوں کا گھر, تو پھر عورت کا گھر کہاں ہے؟ مگر عورت جب ماں کے روپ میں آتی ہے تو اس کے قدموں تلے ہمیں جنت مل جاتی ہے. عورت جب بہن کے روپ میں آتی ہے تو اس کی دعاؤں سے بھائی کی زندگی سنور جاتی ہے. یہی وہ عورت جب معشوقہ بن کے آتی ہے تو انسان خوش ہو جاتا ہے, جب بیوی بن کے آتی ہے کبھی خوشی کبھی غم کا شکار ہو جاتا ہے. آئرہ نے بہت ہی خوبصورت دنیا کو پیغام دیا, وہ یہ کہ ہم اپنے حصار میں رہ کر بھی اپنے احساسات کا اظہار کر سکتے ہیں. پر زور انداز میں استقبال کریں محترمہ فراز صاحبہ کا. گر کے پھر سنبھلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. واہ. گر کے پھر سنبھلنے میں دیر کتنی لگتی ہے, زندگی بدلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. ارے واہ واہ. میں ابھی تو حصہ ہوں تیری داستان کی پر. میں ابھی تو حصہ ہوں تیری داستان کی پر, راستہ بدلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. دیر کتنی لگتی ہے. میں ابھی تو حصہ ہوں تیری داستان کی پر, راستہ بدلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. اور آج کل کے سیاسی منظر کو سامنے رکھتے ہوئے سچ ہے عام لوگوں کی حیثیت نہیں لیکن سچ ہے عام لوگوں کی حیثیت نہیں لیکن حکمراں بدلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. دیر کتنی لگتی ہے. سچ ہے عام لوگوں کی حیثیت نہیں لیکن حکمراں بدلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. تم بلندیوں کو مت آسماں سمجھ لینا. تم بلندیوں کو مت آسماں سمجھ لینا. پیر کے پھسلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. تم بلندیوں کو مت آسماں سمجھ لینا. پیر کے پھسلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. یہاں سارے باشعور سامعین بیٹھے ہوئے ہیں, مجھے یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ سٹیج جس کو انگلش میں کہا جاتا ہے اردو میں اس کو شہنشین کہتے ہیں. تو آپ کی سماعتیں یقیناً میرے ساتھ ہیں اور یقیناً ذہن بھی میرے ساتھ میں محو سفر رہے گا. شعر پیش کرتی ہوں. شہنشین پر کوئی مذہبی جنونی ہو. شہنشین پر کوئی مذہبی جنونی ہو. سوچ کو بدلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. شہنشین پر کوئی مذہبی جنونی ہو. شہنشین پر کوئی مذہبی جنونی ہو. سوچ کو بدلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. مسکرا کے تم دیکھو اور دھڑکنیں ڈوبیں. مسکرا کے تم دیکھو اور دھڑکنیں ڈوبیں. جان کے نکلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. مسکرا کے تم دیکھو اور دھڑکنیں ڈوبیں. جان کے نکلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. سب پرند شہروں کو تولتے ہیں پر اپنے. سب پرند شہروں کو تولتے ہیں پر اپنے. آشیاں بکھرنے میں دیر کتنی لگتی ہے. آشیاں بکھرنے میں دیر کتنی لگتی ہے. ذات کا محبت کا ہو الاؤ پھر الاؤ کوئی ہو. ذات کا محبت کا پھر الاؤ کوئی ہو. پور پور جلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. ذات کا الاؤ کا سوری ذات کا محبت کا پھر الاؤ کوئی ہو. پور پور جلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. چند پل جو حاصل ہیں اس میں ہی بسر کر لو. چند پل جو حاصل ہیں اس میں ہی بسر کر لو. دھوپ چھت سے ڈلنے میں دیر کتنی لگتی ہے. اور محترم سراج جی بھائی صاحب نے غزل کی فرمائش کی ہے, سنا رہی ہوں, پیش کرتی ہوں. رات
پہلو سے کچھ ایسی آنچ سی آئی کہ بس رات پہلو سے کچھ ایسی آنچ سی آئی کہ بس سر سے پا تک روشنی سی ایک لہرائی کہ بس خواب کا پھاہا تلک رکھا نہ جلتی آنکھ پر خواب کا پھاہا تلک رکھا نہ جلتی آنکھ پر نیند بھی ہے ایسی ظالم اور ہر جائی کہ بس خواب کا پھاہا تلک رکھا نہ جلتی آنکھ پر نیند بھی ہے ایسی ظالم اور ہر جائی کہ بس ہر نئے دن ایک نیا چہرہ بظاہر ساتھ ہے ہر نئے دن ایک نیا چہرہ بظاہر ساتھ ہے لیکن اندر بڑھتی جاتی ہے وہ تنہائی کہ بس ہر نئے دن ایک نیا چہرہ بظاہر ساتھ ہے اور اندر بڑھتی جاتی ہے وہ تنہائی کہ بس رفتہ رفتہ خود سکون پہلو تہی کرنے لگا رفتہ رفتہ خود سکون پہلو تہی کرنے لگا درد نے پہلو میں کی وہ بزم آرائی کہ بس اور اس شعر پر توجہ چاہوں گی کہ چلچلاتی دھوپ ہی اپنا مقدر بن گئی چلچلاتی دھوپ ہی اپنا مقدر بن گئی ابر سے منہ موڑنے کی وہ سزا پائی کہ بس واہ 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 واہ